70 MPS بہت زیادہ ہیں. اکثر جو ناڑی لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ یہ سوچتے ہیں کہ ایک بیٹری جو ہے یہ 30 ایمپیئر اس کو چاہیے, 30 اس کو چاہیے. السلام علیکم جی, میرا نام محمود عظیم ہے, آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل گائیڈنس. آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہاں پر فرونس انورٹر لگا ہوا ہے, PV5500 اس کا ماڈل ہے, اور اس کی سیٹنگ کیسے کرنی ہے. اس میں کئی فالٹ آ رہے ہیں, یہاں پہ ان کو بیٹری بیک اپ نہیں مل رہا ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں TX1800 فوئنکس کمپنی کی بیٹری ہے, اور یہ لکھا ہوا ہے جی 12 وولٹ 185 ایمپیئر آر 20 آورز, یہ 185 ایمپیئر آورز کی بیٹری ہے, یہ بیک اپ نہیں ان کو دے رہی صحیح. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا جو پانی ہے مسچر یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں باہر آیا ہوا ہے, اور یہ کاربن کافی بن رہا ہے اس کا بلیک کلر کا. اس کا مطلب ہے کہ ان کی بیٹری جو ہے نہ تو بیک اپ دے رہی ہے اور ویسے بھی خراب ہو رہی ہے, اس کی گریوٹی بھی پوری نہیں لگ رہی. اور اس کے علاوہ یہاں پر انہوں نے جو فٹنگ وغیرہ کی ہوئی ہے 25 mm کی کیبل لگائی ہوئی ہے. سب سے پہلے میں آپ کو چیک کرواتا ہوں کہ یہاں پر کیا چل رہا ہے. ابھی 260 وولٹ آ رہے ہیں پی وی کے, اور یہ صبح کے تقریباً کوئی 8-9 بجے کا ٹائم ہے, اور انہوں نے 6 پینل لگائے ہوئے ہیں 585 واٹ کے لانجی ہائمو 6 کے, اور اس ٹائم جو ہے ان کا لوڈ 800 واٹ کا ہے, اور 265 وولٹ آ رہے ہیں پی وی سے. اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں 2.8 امپیئر آ رہے ہیں سولر پینل سے, اور 740 واٹ آ رہے ہیں ٹوٹل سولر کی جنریشن, جبکہ لوڈ ان کا تھوڑا سا زیادہ ہے, اس لیے بیٹری جو ہے شیئرنگ میں یوز ہو رہی ہے. 5 اور 6 امپیئر سے بیٹری جو ہے ڈرین ہو رہی ہے اس ٹائم ان کی. سیٹنگ کرنے سے پہلے سکرین کے جو پیرامیٹرز ہیں ان کو سمجھنا انتہائی ضروری ہے. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس ٹائم 0 وولٹ ہے, یعنی کہ انہوں نے واوڈا کو آف رکھا ہوا ہے اس ٹائم, اور واوڈا سے 0 وولٹ آ رہے ہیں. دن کے ٹائم یہ واوڈا کو آف کر دیتے ہیں, اور یہاں پر ایک چینج اوور بھی انہوں نے لگایا ہوا ہے, اور اس ٹائم سولر پہ ہے یہ. اور یہ دیکھیں کہ 230 وولٹیج اس کی اپنی جنریشن ہے, اس کی آؤٹ پٹ ہے انورٹر کی, اور 22.9 23.0 اتنے وولٹ پہ بیٹری ہے, کیونکہ بیٹری ان کی ڈرین ہو رہی ہے, اور 7 امپیئر یہ ایرو لگا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے کہ بیٹری انورٹر جو ہے بیٹری کو یوز کر رہا ہے, اور بیٹری دے رہی ہے لوڈ چلانے کے لیے, لوڈ زیادہ ہے. اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ادھر امپیئرز آ رہے ہیں, اور اس کے علاوہ جو امپورٹنٹ چیز ہے یہاں پر 49 ڈگری سینٹی گریڈ ٹمپریچر ہے سولر, اس کا چارج کنٹرولر جو ہے اس کا ٹمپریچر یہاں پر شو ہو رہا ہے, اور 38 ڈگری سینٹی گریڈ جو انورٹر کا ٹمپریچر ہے ایک آئیڈیل ٹمپریچر ہے, اس کے اوپر انورٹر کی بہت اچھی ورکنگ ہوتی ہے. اس ٹمپریچر سے زیادہ ٹمپریچر نہیں ہونا چاہیے, کوشش کریں کہ 50 to 60 ڈگری سینٹی گریڈ یہ دونوں ٹمپریچرز ہونے چاہیے, اس سے زیادہ اگر ٹمپریچرز ہوں تو آپ کا انورٹر ایٹ دا رسک ہوتا ہے. تو اب ہم اس کی سیٹنگ چیک کرتے ہیں. سیٹنگ میں انٹر ہونے کے لیے انٹر کی کو 3 سیکنڈ تک آپ نے ہولڈ کر کے رکھنا ہے. اس کے بعد یہ جو بٹن ہے اس میں یہ ڈاؤن والے کی ہے, یہ دبائیں گے تو ایس یو بی آ گیا نمبر 101 پہ ایس یو بی ہے, یعنی کہ یہ واوڈا شیئرنگ والا موڈ ہے, اس وجہ سے ان کو واوڈا مینولی آف رکھنی پڑتی ہے. تو اگر یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا آٹومیٹکلی کنورٹ ہو تو اس میں آپشنز اور بھی ہوتے ہیں, اس میں یہ ایس بی یو بھی کر سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ ایک یو ایس بی کا آپشن بھی ہے ایز اے یو پی ایس یوز کرنا ہو تو. یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ری بورن سیریز آئی ہے اس میں ایم کے ایس کا فیچر ختم کر دیا گیا ہے. یہ جو نیا ماڈل فرونس کا آیا ہے اس میں ایم کے ایس کا فیچر ختم کر دیا گیا ہے, نئے سافٹ ویئر کے ساتھ یہ والا ماڈل آیا ہے. سب سے پہلے جو کمپنی تھی فرونس کمپنی یا پھر انورکس کے کچھ ماڈلز میں ایم کے ایس کا فیچر آیا کرتا تھا, لیکن فرونس میں یہ کافی ماڈلز میں آتا رہا ہے, ہر ماڈل میں ایم کے ایس کا فیچر آتا رہا ہے, لیکن پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ انہوں نے جو فیچر تھا وہ ختم کر دیا ایم کے ایس کا. تو اب ایم کے ایس نہیں آپ کو دیکھنے کو ملے گا. اس کے علاوہ 2 نمبر پہ انہوں نے 70 ایمپیئر بیٹری چارجنگ سیٹ کی ہوئی ہے, جس کی وجہ سے ان کی بیٹریاں خراب ہو رہی ہیں. اگر آپ دیکھ پائیں تو یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی بہت زیادہ یہاں پر بوائلنگ ہو رہی ہے بیٹری کی, اور یہ کاربن بن رہا ہے سارا. 70 ایمپیئر چارجنگ بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ بیٹری کا نقصان ہوتا ہے. تو بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ لوڈ بہت زیادہ ہے تو زیادہ امپیئرز رکھ دیں, ایک بیٹری ہے تو اس کو 35 امپیئر ملیں گے, دوسری کو بھی 35 ملیں گے, ایسا ہرگز نہیں ہے. جب بھی سیریز میں بیٹریز لگی ہوتی ہیں 24 وولٹ میں تو دونوں کو 70 امپیئر جاتے ہیں, دونوں بیٹریز 70 امپیئر سے ہی چارج ہوتی ہیں. کچھ لوگ سمجھتے ہیں امپیئر ڈیوائڈ ہوتے ہیں, لیکن امپیئر ہرگز ڈیوائڈ نہیں ہوتے, امپیئر اتنے ہی رہتے ہیں جتنے آپ نے یہاں پر سیٹ کر دیے. دونوں بیٹریز 70 امپیئر سے چارج کروائیں گے تو بڑی جلدی بیٹریوں کا بیڑا غرق ہو جائے گا. تو اس کو ہم نا اس کے امپیئرز کم کر دیتے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں میکسیمم اس کی رینج دیکھیں 120 امپیئر, یعنی کہ اس کا ایم پی پی ڈی بہت ہی پاورفل ہے. 120 امپیئر کا اس کے اندر چارجر ہے, اور یہاں پر ہم نے میکسیمم جو امپیئرز ہیں اس بیٹری کے لیے 20 یا 30 رکھ سکتے ہیں. چونکہ ان کا لوڈ بہت زیادہ ہے اس لیے میں 30 امپیئر پہ اس کو سیٹ کر دیتا ہوں. ویسے آپ کو چاہیے کہ اس کو 20 امپیئر پہ رکھیں, اس سے زیادہ امپیئرز کبھی بھی نہ رکھیں. اس کے علاوہ 3 پہ ہے APL, تو یہ APL ٹھیک ہے, یہ وولٹیج رینج ہے اس کی آؤٹ پٹ کے. اگر اس کو آپ کریں گے UPS
تو اس میں 170 سے لے کر 270 تک اس کی وولٹیج رینج سیٹ ہو جاتی ہے. اگر اس کو اے پی ایل پہ رکھیں گے تو یہ اس کی جو رینج ہے یہ 90 وولٹ سے اسٹارٹ ہوتی ہے اور 270 وولٹ تک جاتی ہے. تو اور اس میں جو 20 ملی سیکنڈ کا گیپ آتا ہے اور پتہ لگتا ہے جب آپ کو جب واپڈا سسٹم میں ان ہو رہی ہوتی ہے یا پھر آؤٹ ہو رہی ہوتی ہے تو ایک جھٹکا سا محسوس ہوتا ہے. یو پی ایس پہ رکھیں گے اس کا مطلب ہے انٹرپٹیبل پاور سپلائی, یعنی کہ اس میں 10 ملی سیکنڈ کا ایک گیپ آتا ہے اور بہت کم انٹرول کا گیپ ہے اس لیے یہ محسوس نہیں ہوتا. تو اگر وولٹیج کا پرابلم ہے آپ کے ایریا میں تو آپ بھی اس کو اے پی ایل پہ سیٹ کریں. اگر آپ نے پی سی لگایا ہوا ہے, آپ کا پی سی ری اسٹارٹ ہو جاتا ہے جب واپڈا سسٹم ان ہوتی ہے یا آؤٹ ہوتی ہے تو پھر آپ کو یو پی ایس رکھنا چاہیے. اور اگر آپ پی سی یوزر نہیں ہیں اور وولٹیج لو رہتے ہیں تو پھر آپ اس کو اے پی ایل پہ ہی رکھیں. اس کے علاوہ اس میں جو نیکسٹ ہے یہ ہے بیٹری ٹائپ, 5 نمبر پہ ہے یو ایس سی, یعنی کہ آپ نے یوزر کسٹم ڈیفائن اس کو کرنا ہے, خود سے آپ نے اس کی ڈیفینیشن کرنی ہے جو پیرامیٹرز آپ نے اس کے سیٹ کرنے ہیں. تو 6 نمبر پہ ہے ایل ایف ای, یعنی کہ یہ ہے کہ جب آپ کا انورٹر اوور لوڈ ہو جاتا ہے تو آٹومیٹکلی یہ انیبل رکھا ہوا ہے, اس کو ایل ایف ڈی کر دیں گے تو یہ ڈسیبل ہو جائے گا, یعنی کہ یہ خود بخود ری اسٹارٹ ہونے والی سیٹنگ ہے انیبل پہ. اس کے بعد ای ایف ڈی, یعنی کہ یہ ڈسیبل رکھی ہوئی ہے, یہ اگر اوور ٹمپریچر ہو جاتا ہے تو یہ خود بخود ری اسٹارٹ نہیں ہوگا. اور اس کے بعد 50 ہرٹز کی فریکوینسی ہے, یہ 50 پہ ہی رکھنی چاہیے. اور 10 نمبر پہ ہے 230 وولٹ, یعنی کہ اس کے آؤٹ پٹ کے وولٹیج آپ کتنے ایکسپیکٹ کرتے ہیں وہ یہاں پر آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس میں 220 بھی رکھ سکتے ہیں, 230 بھی اور 240 بھی. 230 ایک نارمل رینج ہے, یہی رکھنی چاہیے. اس کے علاوہ 11 نمبر پہ ہے 10 امپیئر, یعنی کہ یو ای آئی کا مطلب ہے یوٹیلٹی سے یہ بیٹری چارجنگ 10 امپیئر سے کروائے گا. اس میں آپ چارجنگ کو بڑھا بھی سکتے ہیں لیکن 10 امپیئر کافی ہے. یہاں پر 12 نمبر پہ ہے 23 وولٹ, جیسا کہ ہم نے نمبر 1 پہ ایس پی یو سیٹ کیا ہوا ہے تو 12 نمبر پہ 23 کا مطلب ہے کہ یہ 23 تک بیٹری کو ڈسچارج کرے گا شام کے ٹائم اور بیٹری کو چلاتا رہے گا. ہو سکتا ہے آپ کی 9 بجے تک یا رات کو 10 بجے تک بیٹری یوز ہو جائے, اس کے بعد یہ واپڈا کو آن کروا دے گا. یہ واپڈا کی آن کروانے کی سیٹنگ ہے اور اتنے وولٹ تک اس نے بیٹری کو ڈرین کرنا ہے. اگر آپ اس کو زیادہ کر دیں گے 24 بھی آپ کر سکتے ہیں, اور کم کر دیں گے تو بیٹری بہت زیادہ ڈسچارج ہوگی. 23 کا مطلب ہے کہ بیٹری اپروکسیمیٹلی 60-70% آپ کی ڈسچارج ہو جاتی ہے. اس کے بعد یہ پھر کنورٹ کرتا ہے آپ کے سسٹم کو واپڈا پہ, اور واپڈا سے بیٹری چارج ہونی شروع ہو جاتی ہے اور ہوتی رہتی ہے جب تک کہ آپ کی بیٹری اس لیول تک نہیں پہنچتی جو 13 نمبر پہ ہے. 27 وولٹ تک جب بیٹری ڈسچارج ہوگی یہ آٹومیٹکلی دوبارہ سے سسٹم کو بیٹری کے اوپر شفٹ کر دے گا, بیٹری کے اوپر لوڈ ڈال دے گا. یہاں پر ایف یو ایل ویلیو رکھنی چاہیے 13 نمبر پہ, تاکہ جب تک ہماری بیٹری فل چارج نہ ہو تب تک شام کے ٹائم یا رات کے ٹائم آپ کا جو سسٹم ہے یہ بیٹری کے اوپر لوڈ نہ ڈالے. اور جیسے ہی آپ کی بیٹری فل چارج ہوگی اس کے بعد آٹومیٹکلی اس نے جو لوڈ ہے وہ بیٹری کے اوپر ڈال دینا ہے اور واپڈا کو کٹ آف کر دینا ہے. جو لوگ ایس بی یو موڈ یوز کرتے ہیں ان کو چاہیے کہ 13 نمبرز کی سیٹنگ کو فل رکھیں تاکہ رات کے ٹائم جب تک آپ کی بیٹری فل چارج نہ ہو جائے تب تک اس کے اوپر لوڈ نہ آئے, اور جیسے ہی آپ کی بیٹری فل چارج ہوگی اس کے اوپر لوڈ آ جائے گا اور رات کے ٹائم بھی آپ کا جو انورٹر ہے وہ واپڈا کو کٹ آف کر دے گا, اور دوبارہ سے آپ کی بیٹری یوز ہونا سٹارٹ ہو جائے گی. لیکن اس میں سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ ساری رات ایسے ہی ہوتا رہتا ہے. لیکن 13 نمبر پہ رکھنے کا ایک نقصان بھی ہے کہ جب تک آپ کی بیٹری فل نہیں ہوتی تب تک صبح کے ٹائم جو آپ کا سسٹم ہے وہ واپڈا کو کٹ آف نہیں کرے گا, اور واپڈا تب کٹ آف ہوگی جب آپ کی بیٹری فل چارج ہوگی, اور بیٹری جو فل چارج ہے وہ اتنی جلدی نہیں ہوتی, خاص طور پہ ان لوگوں کی جو صبح کے ٹائم بھی کافی سارا لوڈ ڈال کے رکھتے ہیں, یعنی کہ 700-800 واٹ یا 1 کلو واٹ یا 2 کلو واٹ کا لوڈ ڈالے رکھتے ہیں صبح کے ٹائم بھی. تو صبح بیٹری ان کی چارج نہیں ہوتی اور 11 بجے تک یا 12 بجے تک ان کا جو سسٹم ہے وہ واپڈا کو کٹ آف نہیں کرتا, اور واپڈا یوز ہوتی ہی رہتی ہے اور بہت زیادہ واپڈا یوز ہوتی ہے. اور جب تک بیٹری فل نہیں ہوتی تب تک سسٹم جو ہے وہ سولر سے صرف بیٹریاں چارج کر رہا ہوتا ہے, اور بیٹری جو ہے جب تک چارج نہیں ہوگی تب تک یہ واپڈا کو ہی یوٹیلائز کرے گا, سارا لوڈ آپ کا واپڈا سے ہی چلتا رہے گا. تو اس کو ایف یو ایل رکھیں تب بھی اس کا نقصان ہے, تو اس کو اگر ہم 27 یا 28 پہ رکھیں تب بھی پرابلم ہے, تو دونوں طرف سے ہی مسئلہ ہے. لیکن اس میں یہ ہے کہ کوشش کریں آپ ایس یو وی موڈ ہی سلیکٹ کریں نمبر 1 پہ, تاکہ آپ کا سسٹم جو ہے بیٹری شیئرنگ والے موڈ کو یوز نہ کرے. جب آپ نمبر 1 پہ ایس یو وی رکھیں گے تو آپ کی 12 نمبر اور 13 نمبر والی سیٹنگ جو ہے وہ کام نہیں کرے گی, آپ کا سسٹم اس کے مطابق ورک نہیں کرے گا اور آپ کا سسٹم بڑے سکون سے چلے گا. لیکن اس میں پرابلم یہ ہوتی ہے کہ تھوڑی تھوڑی واپڈا جو ہے وہ یوز ہوتی رہتی ہے,
تیس چالیس واٹ سے لے کر ایک سو واٹ تک اس کی کنزمپشن ہوتی رہتی ہے. ساتھ ساتھ آپ لوڈ ڈالیں یا نہ ڈالیں اتنا اس نے واوڈا سے لے لینا ہے. اور سکسٹین نمبر پہ سی ایس او ہے. یہاں پر اگر آپ چاہتے ہیں کہ رات کو بیٹری واوڈا سے بالکل چارج نہ ہو تو اس کو آپ یہاں پر او ایس او بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں. ایس این یو رکھیں گے تو سولر اور یوٹیلٹی دونوں ہی دن کے ٹائم بھی بیٹری چارج کر رہے ہوتے ہیں. سکسٹین نمبر پہ او ایس او کا مطلب ہے اونلی سولر, صرف سولر سے بیٹری چارج ہوگی اور واوڈا سے بالکل چارجنگ نہیں ہوگی. تو اس کی اگر آپ چاہتے ہیں کہ گرڈ سے چارجنگ بند کرنی ہے تو پھر او ایس او ہی سلیکٹ کر لیں. یہاں پر ایٹین نمبر پہ ہے بی آن, یعنی کہ بزر آن, جو اس کی ایک بیپ ہوتی ہے وہ یہاں سے آن یا آف کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ نائنٹین پہ ہے ای ایس پی. اگر آپ چاہتے ہیں یہ آٹومیٹکلی فرسٹ اسکرین پہ نہ جایا کرے تو یہاں پر آپ اس کو ایف پی پی پر بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ 20 پہ ہے لائٹس آن, تو یہاں سے لائٹس کو آن یا آف کروا سکتے ہیں. اور الارم آن 22 پہ ہے, یہاں سے الارم جو ہے اس کا وہ بھی آن آف کروا سکتے ہیں. جو لمبی بیپ یہ دیتا ہے وہ یہاں سے بند ہو جاتی ہے. 23 پہ ہے بی وائی ڈی بائی پاس ڈسیبل, اس کو اگر انیبل کر دیں گے تو پھر یہ اوور لوڈ ہونے کی صورت میں واپڈا پہ بائی پاس کر دیتا ہے. لیکن یہ فیچر جو ہے بہت کم انورٹرز میں کام کرتا ہے اور اکثر یہ کام ہی نہیں کرتا. اور اس کے علاوہ 25 پہ ہے فالٹ کوڈ ریکارڈنگ انیبل. اس کے علاوہ 26 پہ ہے 28.2. یہ جو سیٹنگ ہے یہ نارمل لیڈ ایسڈ بیٹری کے لیے رکھی جاتی ہے. جب بھی آپ ٹیوبلر بیٹری کو یوز کریں گے تو پھر آپ نے 28.2 کی ویلیو نہیں رکھنی. یہ بلک چارجنگ وولٹیج ہیں, یہ اگر ویلیو کم رکھیں گے تو آپ کی بیٹری گریوٹی پوری نہیں کرے گی اور 50% تک ہی چارج ہوگی. لیکن آپ کا انورٹر اس کو 100% شو بھی کرے گا اور آپ کو بتائے گا بھی کہ آپ کی بیٹری 27.04 فلوٹ وولٹ تک پہنچ چکی ہے. لیکن بتانے کے باوجود بھی آپ کی بیٹری جو ہے وہ کمپلیٹلی چارج نہیں ہوتی. اس کے لیے آپ کو اس کی ویلیو 29.2 رکھنی چاہیے اگر آپ نے 25 ایم ایم کی کیبل یوز کی ہوئی ہے. 29.0 پہ بھی رکھتے ہیں تو پھر بھی ٹھیک ہے, لیکن 29.2 اس کی بیسٹ ویلیو ہے. 27 پہ ہے 28.2 ویلیو. یہ فلوٹ چارجنگ وولٹیج ہیں, یہ بہت زیادہ ویلیو ہے اور اس کو ہم نے کم کرنا ہے. اس کو 27.0 سے زیادہ کبھی بھی نہیں رکھنا چاہیے, ادروائز بیٹری خراب ہو جاتی ہے. نیو بیٹریز لے کر لوگ خراب کر لیتے ہیں کیونکہ وہ سیٹنگ صحیح نہیں کرواتے کسی بھی ٹیکنیکل بندے سے, اور فٹنگ کروانے کے بعد اس کو ایسے ہی یوز کرتے رہتے ہیں یا پھر خود سے ہی کوئی نہ کوئی سیٹنگ اس میں سیٹ کر لیتے ہیں جو ان کو بہتر لگتی ہے. لیکن پتہ تب لگتا ہے جب بیٹریوں کا بیڑا گرک ہو جاتا ہے. اور اس کو 27.0 سے کبھی بھی آپ نے زیادہ نہیں رکھنا. اگر نئی بیٹریاں ہیں تو پھر ہرگز بھی آپ نے اس کو زیادہ نہیں کرنا, ادروائز نئی بیٹریاں بہت جلدی خراب ہو جاتی ہیں. اس کے بعد 29 پہ ہے 20 وولٹ. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 20 وولٹ تک بیٹری کو ڈسچارج کرے گا اور جب یہ بغیر واپڈا کے بغیر سولر کے چل رہا ہوگا اس کے بعد یہ شٹ ڈاؤن ہو جائے گا. اور اس کے بعد 30 نمبر پہ ہے ایکولائزیشن. یہاں سے ایکولائزیشن کو انیبل کر سکتے ہیں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی بیٹریوں کی گریوٹی پوری نہیں ہو رہی تو اس کو ڈبل ای این کر دیں. اس کے بعد 31 پہ اس کے وولٹیج ہیں. کچھ لوگ ایکولائزیشن کو انیبل تو کر لیتے ہیں لیکن اس کے وولٹیج کی سیٹنگ نہیں کرتے. اس کے وولٹیج کی سیٹنگ کرنے کے لیے آپ کو اس کو میکسیمم ویلیو پہ سیٹ کرنا چاہیے, 30 یا پھر 31.5 تک اس کو سیٹ کر دیں جہاں تک آپ کے انورٹر کی لمٹ ہے. تو اس کو میں نے 31.0 پہ سیٹ کر دیا ہے. 33 پہ ہے 60 منٹس, یعنی 60 منٹس تک یہ ایکولائز کرے گا. اور 120 کا مطلب ہے میکسیمم جو ٹائم ہے اس کا 120 منٹس کا ہے. اور 35 پہ ہے 30 ڈیز, یعنی کہ ایوری 30 ڈیز کے بعد ایکولائزیشن آٹومیٹکلی انیبل ہو جائے گی اور اسکرین پہ ایکو لکھا ہوا آ جائے گا. اور 36 ہے ADS, یہ ڈسیبل ہے. اس کو امیڈیٹلی اگر آپ نے ایکولائزیشن کو انیبل کروانا ہے تو اس کو بھی انیبل کر سکتے ہیں AEN کر کے, لیکن اس کی ضرورت نہیں ہوتی, اس کو ADS پہ ہی رہنے دیں. 37 پہ ہے نیٹ میٹنگ کو انیبل کروانے کے لیے. اگر آپ نے انیبل کروانا ہے تو اس کو HYD پہ کر دیں گے تو جو نیٹ میٹنگ ہے وہ انیبل ہو جائے گی, لیکن اس سے چھوٹے انورٹر پہ کبھی بھی نیٹ میٹنگ نہیں کروانی چاہیے. اس کے بعد 38 پہ ہے اس کے امپیئرز. جتنے زیادہ آپ نے گرڈ فیڈنگ کروانی ہے اتنے زیادہ امپیئرز یہاں پہ رکھ سکتے ہیں. 39 پہ ہے لائٹس آن, تو جو انورٹر کی لائٹس ہیں یہاں سے آپ آن آف کروا سکتے ہیں. 41 پہ ہے L2F, یہ ہیوی لوڈ کی سیٹنگ, یعنی کہ جو ہیوی لوڈ ہے آپ نے اگر L2 پہ لگایا ہوا ہے تو پھر اس کی سیٹنگ ہے. 42 پہ ہے 22 وولٹ, اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہیوی لوڈ بیٹریوں کو یوز نہ کرے تو پھر اس سیٹنگ کو بھی آپ میکسیمم کر سکتے ہیں. اس کو آپ 26 یا 27 پہ کر لیں تو زیادہ بیسٹ رہے گا. تو اگر اس کی ویلیو زیادہ رکھیں گے 27 یا 28 تو آپ کا ہیوی لوڈ جو ہے بعض اوقات مسئلہ کرے گا. یہ اس کی ویلیو بھی آپ 26.0 یا 26.5 تک میکسیمم رکھ لیں تو آپ کے لیے یہ بیسٹ رہے گا. تو میں یہاں پر اس کی جو ویلیو ہے
یہ انکریز کر دیتا ہوں، یہاں پھر میں اس کی ویلیو 26.0 سیٹ کر دیتا ہوں، یہ میں نے 26.0 کر دی ہے۔ تو دوستو یہ تھی ساری اس کی سیٹنگ، تو یہ سیٹنگ اب اس کی ہو چکی ہے، لیکن سیٹنگ کرنے کے بعد آپ نے اس کو ایک دفعہ چیک ضرور کر لینا ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے جو ہم سیٹنگ کرتے ہیں وہ سیو نہیں ہوتی، اور بعض اوقات دو تین دفعہ سیٹنگ کرنے کے بعد سیو ہوتی ہے، تو یہ لازمی چیک کیا کریں۔ اب میں ان بیٹریوں کی گریوٹی چیک کر کے آپ کو دکھاتا ہوں، اور دیکھتے ہیں کہ ان کی چارجنگ کا اسٹیٹس اس ٹائم کیا ہے۔ یہاں اب ہم اس کی گریوٹی چیک کرتے ہیں، تو گریوٹی جب بھی آپ نے چیک کرنی ہے تو آپ نے بیٹری کو مکمل چارج کرنے کے بعد چیک کرنی ہے۔ اگر بیٹری چارج نہیں ہے تو آپ کی بیٹری جو ہے وہ پوری گریوٹی کبھی بھی شو نہیں کرے گی، جیسا کہ میں ابھی آپ کو دکھائی دیتا ہوں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ یہ گرین جو مارک ہے اس کے سینٹر میں اس کا پانی جو ہے وہ آ رہا ہے، تو اس کا مطلب جو ہے وہ ادھر لکھی ہوئی ہے اس کی گریوٹی 1200، یہ 1200 پڑی جاتی ہے، لیکن یہ ہوتی ہے 1.200 اسپیسیفک گریوٹی، اس مکسچر کی اتنی گریوٹی ہے۔ تو بعض لوگ کیا کرتے ہیں اس کو پانی سے فل کر لیتے ہیں، فل ہونے کی وجہ سے یہ جو اندر ٹیوب ہے جو فلوٹ کر رہی ہے اس میں، یہ اوپر جا کے ٹکراتی ہے، اوپر جب کے جب ٹکراتی ہے تو یہ زیادہ اس کی پوری اوپر تک نہیں جا سکتی، اور پھر اس وجہ سے گریوٹی پوری صحیح نہیں پتہ ہمیں لگتی۔ گریوٹی چیک کرنے کے لیے بھی آپ کو چاہیے پانی اس میں زیادہ فل اپ نہ کرے، اگر زیادہ فل اپ ہو گیا تو آپ نے ہلکا سا اس کو پریس کرنا ہے، یہ پانی کے بلبلے بنیں گے اور تھوڑی سی ایئر جو ہے وہ اندر آ جائے گی، تو اب آپ کو صحیح طریقے سے پتہ لگے گا اس کی گریوٹی کتنی ہے۔ لیکن یہ جو گریوٹی ہے یہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ یہ جو اس میں ہے یہ فلوٹ نہیں کر رہی، اور یہ نیچے اس کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے، تو پانی بہت زیادہ کم ہو گیا تب بھی آپ کو گریوٹی صحیح پتہ نہیں لگے گی۔ تو اس کی گریوٹی اگر آپ نے صحیح چیک کرنی ہے تو آپ کو چاہیے کہ اس کو آپ نے اس لیول تک اپروکسیمیٹلی فل اپ لازمی کرنا ہے۔ تو اب جو ہے اس کی گریوٹی آپ دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ اس میں فلوٹ کر رہی ہے اور یہ نیچے نہیں لگی ہوئی، تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں گرین کے سینٹر میں اس کی گریوٹی آ رہی ہے، اس کا مطلب ہے کہ 1200 گریوٹی، یعنی کہ 1.200 اس کی گریوٹی ہے۔ 1200 جو گریوٹی ہوتی ہے وہ نئی بیٹری کی گریوٹی ہوتی ہے، اور بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ گریوٹی ٹھیک نہیں ہے، یہ گریوٹی ٹھیک ہے لیکن یہ اس لحاظ سے ٹھیک ہے کہ ابھی اس کی چارجنگ نہیں ہوئی۔ جب بیٹری کی چارجنگ نہیں کرتے تو نئی بیٹری کی گریوٹی اتنی ہی ہوتی ہے، جب اس کو چارج ہم کریں گے تو آٹومیٹکلی اس کی گریوٹی جو ہے، یہ یلو مارک جہاں پہ اسٹارٹ ہو رہا ہے، یہ جہاں پہ دونوں کلر جوائنٹ کر رہے ہیں آپس میں، تو اس لیول پہ آ جاتی ہے۔ یہ عام طور پہ 1250 یا پھر 1265 یہاں پہ اس کی گریوٹی اتنی بنتی ہے، تو اتنی گریوٹی ہونی چاہیے، لیکن ابھی یہ اس لیے نہیں آ رہی گریوٹی کیونکہ آپ نے دیکھا ہے بیٹری 23.8 وولٹ پہ ہے اور بیٹری ڈسچارج ہو رہی تھی، ابھی یہ 0 امپیئر کبھی 2 امپیئر سے ڈسچارج ہو رہی ہوتی ہے، تو اس وجہ سے اس کی گریوٹی پوری نہیں ہو رہی۔ تو آپ سمجھیں گے کہ آپ کا انورٹر اس کی گریوٹی پوری نہیں کر رہا، ایسا ہرگز نہیں ہے، انورٹر اس کو چارجنگ پرووائڈ کر رہا ہے، لیکن صبح کا ٹائم ہے، انہوں نے لوڈ بہت زیادہ 800 واٹ کا ڈالا ہوا ہے، اس لیے بیٹری چارج نہیں ہو رہی۔ جب بھی آپ نے گریوٹی چیک کرنی ہے آپ نے سارے سیلس کی چیک کرنی ہے۔ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ ایک بیٹری کا ایک سیل چیک کر لیتے ہیں، دوسری کا بھی کوئی ایک آدھ چیک کر لیتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ گریوٹی چیک ہوگی۔ اگر ان سارے سیلز میں سے کوئی ایک بھی سیل ڈیمیج ہے، ڈیڈ ہے، اور آپ کی بیٹری کی گریوٹی صحیح نہیں آ رہی اس ایک سیل کی، تو اس وجہ سے آپ کی ساری جو بیٹریاں ہیں جتنی بھی سیریز میں لگی ہوئی ہیں، دو بیٹریاں یا چارج بیٹریاں جتنی بھی آپ نے سیریز میں لگائی ہوئی ہیں، وہ کوئی بھی صحیح طریقے سے کام نہیں کریں گی، وہ آپ کو بیک اپ پرووائڈ نہیں کریں گی۔ کوشش کیا کریں کہ اپنی بیٹری کی گریوٹی خود سے ٹیسٹ کیا کریں، کیونکہ جہاں سے آپ نے پرچیز کی ہوتی ہے ان کی کوشش ہوتی ہے کہ کلیم نہ دینا پڑے، اس لیے جب بھی آپ ان سے گریوٹی چیک کروائیں گے انہوں نے پوری کر کے آپ کو دے دینی ہے اور بولنا ہے کہ بیٹری بالکل اوکے ہے۔ اس بیٹری کی دوبارہ سے گریوٹی چیک ہوگی جب یہ فل چارج ہو جائے گی۔ جب بھی آپ نے گریوٹی چیک کرنی ہے تو آپ نے بیٹری چارج کرنی ہے، کوشش کریں کہ آپ 11 یا 12 بجے کے قریب بیٹری کی گریوٹی چیک کریں، تو پھر آپ کو پوری گریوٹی ملے گی۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 25.8 وولٹ پہ بیٹری ہے، یعنی کہ بیٹری ہلکی ہلکی چارج ہونے ہماری لگ گئی ہے، اور کرنٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے ابھی یہ 7 امپیئر سے چارجنگ اس کی ہو رہی ہے۔ جیسے جیسے بیٹری چارج ہوتی جائے گی اس کی گریوٹی جو ہے وہ انکریز ہوتی جائے گی۔ ابھی یہاں پر جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ کیونکہ یہ لوگ جو ہیں یہاں پر، یہ ایک دیہات میں سیٹ اپ لگا ہوا ہے، اور یہاں پر یہ وابڈا عام طور پہ مینولی کٹ آف ہی رکھتے ہیں، اور لوڈ ان کا بہت زیادہ ہوتا ہے، سولر پینل تھوڑے ہیں، لوڈ بہت زیادہ ہے، تو اس لیے یہ وابڈا شیئرنگ والا موڈ ہی یوز کر سکتے ہیں، اس لیے میں اس کو ایس یو بھی رکھ دیتا ہوں تاکہ ان کی جو بیٹریاں ہیں یہ بہت زیادہ یوز نہ ہوں، اور اگر یہ چاہیں تو بیٹری جو ہے وابڈا سے شیئرنگ کر کے چارج بھی کروا سکتے ہیں، اس میں یوز بھی کر سکتے ہیں، اور 2 پہ ہے 30 امپیئر، یہ آپ نے چینج نہیں کرنے۔ یہاں پر ایک اور چیز بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 11 نمبر پہ انہوں نے 10 امپیئر رکھے ہوں، کیونکہ آج کل پاکستان میں لوڈ شیڈنگ اتنی زیادہ ہو ہی نہیں رہی، بلکہ بہت کم لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے اور ساری رات وابڈا یوز ہوتی رہتی ہے، اور چارجنگ کی رات کو کوئی ضرورت نہیں پڑتی کیونکہ بیٹری رات کو یوز ہی نہیں ہوتی۔ اس لیے آپ کوشش کریں اگر آپ نے چارجنگ آن رکھنی ہے تو 2 امپیئر سے رکھیں گرڈ سے چارجنگ، یعنی وابڈا سے 2 امپیئر سے زیادہ چارجنگ آپ کبھی بھی نہ رکھیں۔ اور 16 نمبر پہ جو او ایس او ہے اس کو بھی آپ ایس این یو کر لیں، تاکہ جو چارجنگ ہے دن کے ٹائم ان کی بیٹری
بیٹریاں بہت زیادہ یوز ہو رہی ہیں اور ان کی بیٹریاں جو ہیں ایس این یو رکھیں گے تو دن کے ٹائم بھی واوڈا سے شیئرنگ سے بیٹری چارج ہوگی، یعنی کہ کچھ کرنٹ یہ سولر سے لے گا اور کچھ واوڈا سے لے گا اور بیٹری کو چارج کروائے گا، اور بیٹری ان کی ایکسٹریملی لو گریوٹی پہ نہیں جائے گی۔ اس کے علاوہ آپ نے جب بھی سیٹنگ کرنی ہے تو آپ نے دوبارہ سے چیک کر لینا ہے، خاص طور پہ آپ نے 26 نمبر پہ دیکھنا ہے کہ 29.2 جو ہم نے سیٹ کی ہے وہی ویلیو ہے، ادروائز آپ کی بیٹری کبھی بھی کمپلیٹ چارج نہیں ہوگی۔ 27 پہ بھی ہم نے ویلیو جو ہے وہ 27.0 رکھی تھی، یہ بھی سیو ہو چکی ہے۔ دوستو اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں، پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اوکے، اللہ حافظ۔